बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, हम आपको आज की वीडियो में मेराज के वाक़ये के बारे में बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिएगा। ताइफ के सफ़र के बाद मेराज का वाक़या पेश आया, जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला का खास इनाम और नबूवत का बहुत बड़ा मौजज़ा हुआ था। और ये वाक़या इस तरह हुआ कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा में हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर रात के वक्त आराम फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को आपके पास भेजा। वो आपको मस्जिदुल हराम ले गए, फिर वहाँ से बुराक पर सवार करके मस्जिद अक्सा ले गए, जहाँ तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने आपकी इख्तिताम में नमाज अदा की। फिर उसके बाद आपको सातों आसमान की सैर कराएगी और आप अल्लाह ताला से हम कलाम हुए। इस सफ़र की कुछ अहम तफसीलात ये है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस पहुँचने से पहले हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ चले जा रहे थे कि रास्ते में एक सरसब्ज़ इलाके से गुजर हुआ। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा, आप यहाँ उतरकर 2 रकात नमाज पढ़ लीजिए। आपने बुराक से उतरकर 2 रकातें अदा की। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पूछा, आपको मालूम है कि ये कौन सा मुकाम है? आपने फरमाया नहीं। तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको बताया, ये आपने तैयबा यानी मदीना मुनव्वरा में नमाज पढ़ी है और यही आपकी हिजरत का है, यानी मक्का से हिजरत करके आपने यहीं आना है। इसके बाद बुराक पर फिर सवार हुए। उसका हर कदम जहाँ तक नजर जाती वहाँ पड़ता था। एक और मुकाम पर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, आप यहाँ उतरकर नमाज पढ़िए। तो आपने वहाँ भी 2 रकात अदा किए और फिर उन्हें बताया कि आपने मदीन में नमाज पढ़ी। दोस्तों, मजीद बात करने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। बस्ती का नाम बदीन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे के नाम बदीन पर रखा गया था और उन्होंने इसी में क़याम किया था। इसके बाद वहाँ आबादी हो गई थी। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम भी इसी बस्ती में मबूस हुए थे। उसके बाद फिर आप उसी बुराक पर सवार हुए। एक और मुकाम पर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा, अब आप यहाँ उतरकर नमाज पढ़िए। आपने 2 रकात नमाज अदा की। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये बैतुल लहम है। बैतुल लहम बैतुल मुक़द्दस के पास एक ऐसी बस्ती है जहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। इसी सफर में आपने अल्लाह के रास्ते में जहाद करने वालों का हाल देखा, यानी आपको आखिरत की मिसाली शक्ल के जरिए मुजाहिदीन के हाल दिखाए गए। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये अल्लाह की राह में जहाद करने वाले लोग हैं। अल्लाह ने उनकी हर नेकी का सवाब 700 गुना कर दिया है। इसी तरह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दुनिया लाई गई। दुनिया एक हसीन और जमील औरत की सूरत में दिखाई गई। इस औरत ने आपसे कहा, ए मोहम्मद, मेरी तरफ देखिए, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। आपने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी और जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन है? उन्होंने बताया, ये दुनिया है। अगर आप इसकी तरफ तवज्जो देते तो आपकी उम्मत आखिरत के मुकाबले में दुनिया को इख्तियार कर लेती। इसके बाद आपने रास्ते में एक बुढ़िया को देखा। आपने पूछा, ये कौन है? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये दुनिया ही है। दुनिया की उम्र का इतना हिस्सा ही बाकी रह गया है जितना कि इस बुढ़िया का हो सकता है। उसके बाद इमानत में खयानत करने वाले, फर्ज नमाज को छोड़ने वाले, ज़कात अदा न करने वाले, बदकारी करने वाले, डाका डालने वाले दिखाए गए। उनके भयानक अंजाम दिखाए गए। इमानत में खयानत करने वाले इतने बोझ में इजाफा किए जा रहे थे और बोझ को उठाने के काबिल नहीं थे। फर्ज नमाजों के छोड़ने वाले के सर कुचला जा रहा था। उनके सर रेजा रेजा हो रहे थे और फिर असर हालत में आ जाते थे। कुचलने का अमल फिर शुरू हो जाता था। गर्ज उन्हें जरा बराबर मोहलत ना दी जाती थी। अपने माल में ज़कात अदा ना करने वालों का अंजाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनके सतर पर आगे और पीछे फटे हुए चीथड़े लटके हुए थे। वो ऊंट और बकरियों की तरह चल रहे हैं और ज़कून दरख्त के कड़वे पत्ते और कांटे खा रहे थे। ज़कून दरख्त के बारे में आता है कि इस कदर कड़वा और जहरीला है कि उसकी कड़वाहट का मुकाबला दुनिया का कोई दरख्त नहीं कर सकता।
اس کا ایک ذرہ دنیا کے میٹھے دریا میں ڈال دیا جائے تو تمام دریا کروے ہو جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دنیا میں مذاق اڑائے جانے والوں کو بھی یہ درخت کھلایا جائے گا۔ اس درخت کے پتے اور کانٹوں کے علاوہ وہ لوگ جہنم کے پتھر چباتے نظر آئیں گے۔ بدکاروں کا انجام آپ نے دیکھا کہ ان کے سامنے دسترخوان لگے ہوئے ہیں۔ ان دسترخوانوں میں کچھ انتہائی بہترین بھنا ہوا گوشت تھا، کچھ میں بالکل سڑا ہوا گوشت تھا۔ وہ اس بہترین گوشت کو چھوڑ کر سڑا ہوا بدبودار گوشت کھا رہے تھے اور بہترین گوشت نہیں کھا رہے تھے۔ ان کے بارے میں جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو بتایا کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جن کے پاس پاک اور حلال عورتیں تھیں، لیکن وہ ان کو چھوڑ کر بدکار عورتوں کے پاس جاتے تھے۔ یا ان میں وہ عورتیں تھیں جن کے خاوند تھے، لیکن وہ ان کو چھوڑ کر بدکار مردوں کے پاس جاتی تھی۔ سود کھانے والوں کا انجام آپ کو دکھایا گیا کہ وہ خون کے دریا میں تیر رہے تھے اور پتھر نگل رہے تھے۔ آپ کو ایسے عالموں کا انجام دکھایا گیا جو لوگوں کو واعظ کیا کرتے تھے اور خود بے عمل تھے۔ ان کی زبانیں اور ہونٹ لوہے کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے اور جیسے ہی کٹ جاتے تھے فوراً پیدا ہو جاتے تھے اور پھر اسی طرح کاٹے جانے کا عمل شروع ہو جاتا تھا، یعنی انہیں ایک لمحے کی بھی مہلت نہیں مل رہی تھی۔ چغل خوروں کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ ان سے اپنے چہرے اور سینے نوچ رہے تھے۔ مسجد اقصی میں انبیاء علیہ السلام کی نماز میں امامت فرمانے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتوں آسمانوں کی سیر کرائے گی۔ جلیل القدر انبیاء علیہ السلام سے ملاقات کروائی گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کا حال دکھایا گیا۔ آپ کا گزر ایک جنت کی وادی سے ہوا، اس سے انتہائی بھینی بھینی خوشبو آ رہی تھی اور مشک سے زیادہ خوشبودار ٹھنڈی ہوا آ رہی تھی اور ایک بہترین آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ آواز کہہ رہی تھی، میرے عشرت قدے میں ریشم، موتی، سونا، چاندی، مونگے، شہد، دودھ اور شراب کے جام و کٹورے بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ہر وہ مومن مرد اور عورت تجھ پر داخل ہوگا جو مجھ پر اور میرے رسولوں پر ایمان رکھتا ہوگا، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا ہوگا اور نہ ہی مجھ سے بڑھ کر یا میرے برابر کسی کو مانتا ہوگا۔ جس کے دل میں میرا ڈر ہے اس کا دل میرے خوف کی وجہ سے محفوظ رہتا ہے۔ جو مجھ سے مانگتا ہے میں اسے محروم نہیں رکھوں گا۔ جو مجھے قرض دیتا ہے یعنی نیک عمل کرتا ہے اور میری راہ میں خرچ کرتا ہے میں اسے ضرور بدلہ دوں گا، اور جب مجھ پر توکل اور بھروسہ کرتا ہے اس کی جمع پونجی کو اس کی ضرورت کے لیے پورا کرتا رہوں گا۔ میں ہی سچا معبود ہوں، میرے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں۔ میرا وعدہ سچا ہے، غلط نہیں ہوتا ہے۔ مومن کے لیے نجات یقینی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی برکت دینے والا ہے۔ یہ سن کر میں نے کہا، اے میرے پروردگار، میں خوش اور مطمئن ہوں۔ معراج کی رات انبیاء سے ملاقات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوزخ کا حال یہ دکھایا گیا کہ آپ وادی میں پہنچے، وہاں آپ نے بہت بدنما آواز سنی، آپ نے بدبو بھی محسوس کی۔ آپ نے پوچھا کہ جبرائیل یہ کیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ یہ جہنم کی آواز ہے، یہ کہہ رہی ہے، اے میرے پروردگار، مجھے وہ غذا دے جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا ہے۔ میری زنجیر اور بیڑیاں، میری آگ اور میرے شعلے، گرمی، گرم ہوا، سب عذاب کے دوسرے ہیبتناک سامان بہت بڑھ گئے۔ میری گہرائی اور اس گہرائی میں آپ کی تپش اور اس گہرائی میں آگ کی تپش یعنی اسرابیت اور اس کی بھوک بہت زیادہ ہے، اس لیے مجھے وہ میری خوراک دے جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا۔ جہنم کے اس پکار کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہر کافر اور مشرک، بدنیت، بدمعاش اور خبیث مرد اور عورت تیری خوراک ہے۔ یہ سن کر جہنم نے جواب دیا، بس میں خوش ہو گئی۔ اسی سفر میں آپ کو دجال کی صورت دکھائی گئی۔ اس کی شکل عبدالعزیٰ ابن القطن جیسی تھی۔ یہ عبدالعزیٰ جاہلیت کے زمانے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور سے پہلے ہی مر گیا تھا۔ آپ کو وہاں کچھ لوگ دکھائی گئے، ان کے ہونٹ اونٹوں کے کھولوں جیسے تھے اور ان کے ہاتھوں میں پتھروں کی طرح بڑے بڑے انگارے تھے، یعنی اتنے بڑے بڑے تھے کہ ایک ایک انگارے میں ان کا ہاتھ بڑھ گیا تھا۔ وہ لوگ انگاروں کو اپنے منہ میں ڈالتے تھے۔ آپ نے یہ منظر دیکھ کر جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، جبرائیل یہ کون ہے؟ جواب میں انہوں نے بتایا
یہ وہ لوگ ہیں جو زبردستی اور ظلم سے یتیموں کا مال کھاتے تھے۔ جہنم دکھانے کے بعد آپ کو جنت دکھائے گی۔ آپ نے وہاں موتیوں کے بنے ہوئے گنبد دیکھے، وہاں کی مٹی مشک کی تھی۔ آپ نے جنت میں انار دیکھے، وہ بڑے بڑے تھے، اور جنت کے پرندے اونٹوں جتنے بڑے تھے۔ ساتوں آسمان کی سیر کے بعد آپ کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا۔